بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ہر تنگی، پریشانی، مصیبت، حاجت، فکر اور غم کو دور کرنے کا آسان مجرب وظیفہ۔ بسا اوقات تنگی و پریشانی اپنی بدعمالی کا نتیجہ ہوا کرتی ہے، اس لیے اعمال کی اصلاح پر توجہ کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے صدقہ خیرات سے بھی مصائب و آلام دور ہوتے ہیں، اور پنج وقتہ نمازوں کی پابندی رکھیں۔ سب سے بڑھ کر وظیفہ پنج وقتہ نماز کی پابندی ہے۔ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، اور آیت الکرسی کے بعد یہ دعا پڑھیں: اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل وغلع الدین وقہر الرجال۔ سوتے وقت سورہ علم نشرح لک صدرک۔ سورہ علم نشرح سوتے وقت تین مرتبہ، اول و آخر گیارہ مرتبہ، درود شریف پہلے پڑھنی ہے اور گیارہ مرتبہ آخر میں۔ تین مرتبہ سورہ علم نشرح پڑھنی ہے، درود شریف کے ساتھ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ تمام پریشانیاں دور، تمام حاجات پوری ہوں گی۔